मरीज आया, उसकी खांसी नहीं रुक रही, बच्चा है खांस रहा है, आप भी तंग हो रहे हैं, उसके माँ बाप भी तंग हो रहे हैं, मरीज भी तंग हो रहे हैं, खांसी नाम ही नहीं चुप कर देगा, जिसको हम मिनट कफ भी कहते हैं कि एक मिनट में कई दफ़ा खांसता है, कोरेलियम रेबरम की दवाई है इसकी। वैसे जनरली होपिंग कफ की भी कोरेलियम है, लेकिन अगर वो खांस रहा है तो इतने अरसे का अगर वो कह रहा है कि 6 महीने हो गए, साल हो गए, ठीक ही नहीं होता, तो सबसे पहले उसकी केस ले लें कि इसका केस ट्यूबर में आ रहा है, सिलेशिया में आ रहा है, सल्फर में आ रहा है, एंटोक्लूडा में आ रहा है, पल्स में आ रहा है, सेंसिटिव टू हीट है या सेंसिटिव टू कोल्ड है, सेंसिटिव टू चेंज ऑफ वेदर है। ये आपको मैन्युटली पूछना पड़ेगा कि जब मौसम चेंज होता है, एकदम बारिश हो जाए, मौसम गर्म था तब पकड़ा जाता है, या एकदम होगी गर्मी से अंदर से बाहर गया है तब, बाहर से अंदर आया तब, तो आप इस मौके पे डलका मारा, फिर उसको मर्कसा, फिर उसको ब्रायोनिया दे, तो इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगा। अगर टॉन्सिल्स की वजह से बात का ग्रोथ रुक जाती है, मेंटली ग्रोथ रुक जाती है, फिजिकली हाइट उसकी रुक जाती है, उसकी फ्रेम रुक जाता है, और अगर वो इसी तरह आप दे रहे हैं उसको ब्राटा कप, अगर उसकी बन रही है, साथ आप सिलिशिया लगाते हैं, साथ आप ट्यूबर लगाते हैं, मैं इनके साथ कुछ और मेडिसिन भी लगाता हूँ जो कि उमूमन दूसरे डॉक्टर नहीं लगाते, मैं इनके साथ न्यूमोकॉक्सिन भी लगाता हूँ, मैं उनके साथ स्ट्रेप्टोमाइसिन भी लगाता हूँ, स्ट्रेप्टोकॉक्सिन भी लगाता हूँ, मैं इसके साथ थूजा भी लगाता हूँ कि जब देखिए सिलेशिया भी नहीं काम कर रही, ट्यूबर भी नहीं कर रही, ब्राटा काम नहीं कर रही, हो सकता है कोई इसको साइड इफेक्ट हो रहा हो, जो इसको हिफाजती इंजेक्शन लगे हैं, वो ट्रीटमेंट हुआ है, उसमें से कोई इसको वैक्सीन तंग कर रही है, और वहाँ थूजा देते हैं तो वहीं से बच्चा ठीक होना शुरू हो जाता है। आपकी पिछली गिवन मेडिसिन जो है वही काम करना शुरू कर देती है। और अगर देखें कि बाकी ठीक नहीं हो रहा, तो कल्चर कराया या नहीं है, आप उसको न्यूमोकॉक्सिन दे दें, स्ट्रेप्टोकॉक्सिन दे, अगर बुखार भी हो रहा है, आप देखेंगे बुखार भी ठीक होता है, गला भी ठीक होता है, और बच्चे भी ठीक होना शुरू हो जाते हैं। ये आपको साथ मेडिसिन रखनी पड़ेगी, न्यूमोकॉक्सिन, स्ट्रेप्टोकॉक्सिन, ये बड़ी ही अच्छी, स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये दवाइयाँ बहुत अच्छे से विल्मर शॉबे भी बना रहा है, रिक्वे भी बना रहा है, आप रखेंगे क्लिनिक में, बार बार देनी पड़ती है आपको टेम्परेचर में। अब कई बच्चे उनका टेम्परेचर नहीं खत्म होता, टॉन्सिल्स की वजह से 102, 103, और डॉक्टर क्या देते हैं अभी कि टॉन्सिल का ऑपरेशन कराएं, ये उनको टेंशन हो गई, फिर कहते हैं अगर दोबारा 103 से ऊपर गया तो इसको फिट्स पड़ेंगे, तो फिर बड़ा मसला हो जाएगा। आप इसकी जगह स्ट्रेप्टोकॉक्सिन ऐसे बच्चों को दें तो वो रिकरेंसी ऑफ फीवर नहीं होती, तो उनका टॉन्सिल भी रिड्यूस होना शुरू हो जाते हैं। कईयों को आप देखते हैं कि खांसी ठीक होगी लेकिन टॉन्सिल रिड्यूस नहीं होते, खांसी ठीक हो गई लेकिन कद नहीं बढ़ना शुरू हुआ, खांसी ठीक होगी, उसकी फिजिक वही, उम्र 16 साल है, फिजिक 8 साल वाली, 10 साल वाली, उम्र 16 साल है, दिमाग वही 4th क्लास वाला 5वीं क्लास में जैसे ये पढ़ रहा है। तो फिर आपको देखना है कि रुकावट कहाँ पे है, फिर ऐसी जगहों पे आप सिफलाइनम, ट्यूबरकुलाइनम, न्यूमोकॉक्सिन, अगर इसको निमोनिया हुआ है बार बार तो न्यूमोकॉक्सिन देंगे, अगर इसको चिकन पॉक्स हुआ है तो फिर आप इसको वो देंगे, मेलेंड्रिनम देंगे या मार्बिलिनम देंगे, और अगर इसके माँ बाप को कोई प्रॉब्लम थी सुजाक की, या कोई सूजा देंगे, या अगर कोई उसमें प्रॉब्लम हुई है इंजेक्शन में लगाने की, सूजा देंगे, तो आप देखेंगे कि मजीद उसके ट्रांसफर रिड्यूस हो जाएंगे, फिर उसका कद बढ़ना शुरू हो जाता है। ये जो आपने सुना है कि होम्योपैथी में ट्रांसफर का इलाज बड़ा कामयाब है, तो सिर्फ ब्राटा का आप देने से 10 में से 1 मरीज ठीक होगा, लेकिन जब आप इसके साथ उसकी सेंसिटिव टू अदर थिंग्स की दवाई देंगे तो फिर 10 में से 5 बच्चे आपके ठीक होंगे, कद भी बढ़ेगा, सेहत भी ठीक होगा, दिमागी तौर पर भी लायक हो जाएंगे। इसके नीचे फिर आ जाते हैं, आपका थ्रोट आता है, यहाँ खांसी है, आपका लैरिंक्स आता है, आपका फेरिंक्स आता है, वहाँ इरिटेशन होती है, वहाँ टिंगलिंग होती है, वहाँ टिकलिंग होती है, तो फिर उसकी मेडिसिन। अब हमें देखिए सिम्टम के मुताबिक मियाज़मेटिक करना ही पड़ेगा, और करना भी चाहिए। अगर आप सिंपल कह रहे हैं जी यहाँ से मुझे कुछ होती है खराश और खांसी फिर होती है, तो आप उसको वीथिया दवाई देंगे। अगर खराश बड़ी सख्त है कि यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त खराश हो रही है, ये मैं अभी 15-20 आपको दवाइयाँ बताऊंगा, आप देखें कि ये मेरी प्रूवन है, ये मैंने खुद इस्तेमाल कराई हुई है, एक दफ़ा नहीं 20 दफ़ा, सैकड़ों दफ़ा इस्तेमाल कराई, और इन्होंने काम किया है। आप वीथिया दवाई देंगे, अगर कहीं बड़ी खराश है, हर वक्त ये बच्चे करते रहते हैं, ये देखिए कैसी आवाज़ें निकालता है, मेरा हस्बैंड ऐसे सुबह उठ के आवाज़ें निकालता है, तो अगर खराश है तो सबसे पहले उनको वीथिया देंगे, और अगर खराश के साथ छींकें भी आती है, खांसी भी, तो ओरंडो देंगे। अगर सिर्फ एक खराश हो रही है और वो नहीं ठीक हो रही तो फिर कैमोमिला देंगे, इरिटेशन इन थ्रोट, रियोमैक्स देंगे, रियोमैक्स से खांसी ऐसी ठीक हो जाएगी, कैमोमिला से ऐसी ठीक हो जाएगी। कैमोमिला, सोरानम कल्केरिया काल,
کوئی بتائے گا میں نے ان کا نام کیوں لیا ہے کھانسی میں؟ کیمومیلا سورینم کلکیریا کا. یہ اتنا زبردست میڈیسن کا گروپ ہے, آرڈر ہے, کہ آپ کے 50% بچے کی کھانسی ٹھیک ہو سکتی ہے. اتنا لاجواب ہے. سورینم کیمومیلا کلکیریا کا. آپ ایک دن دے دیں سورینم, اگلے دن کلکیریا کا, اگلے دن کیمومیل. جو بچے رات کو کھانستے ہیں, جو بچے رات کو کھانستے ہیں لیکن کھانستے وہ اٹھتے نہیں ہیں, یہ شرط ہے, یہ سمٹم ہے. نیند میں کھانستے رہیں گے, ماں باپ اٹھ جائیں گے, ان کو اٹھا کے سیرپ دیں گے, کچھ دیں گے, وہ نہیں اٹھے. اور ایسی کھانسی جو نیند میں بچے کھانس رہے ہیں اور اٹھ نہیں رہے, ماں باپ اٹھ کے تنگ ہو رہے ہیں, ان کو پہلے دن سورینم, دوسرے دن کلکیریا, تیسرے دن کیمومیلا دیں, انشاءاللہ سب کے سب ٹھیک ہو جائیں گے. میرے خود بچوں کو ٹانسلس کی پرابلم تھی, مجھے پتہ نہیں آئی تھی بچپن میں کہ نہیں, مجھے بھی ایکسپیرینس ہوا ہے, لیکن شکر الحمدللہ آج میرے سب بچے جوان ہیں ماشاءاللہ. اور مجھے زندگی میں ٹانسلس کے لیے 1 یا 2 دفعہ ایلوپیتھ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑا ایمرجنسی میں, ادروائز اپنی میڈیسن دی اور وہ سب کے سب ٹھیک ہے. اور آج کل حالات کے چینج ہوتے, کو بہانا بندہ تو کھانسی ہو جاتی ہے, لیکن ٹانسلس ٹھیک ہو گئے. ایک دفعہ میں نے بیٹے کو, میرے کھانسی تھی, اس کو پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں یاد, چھوٹا تھا, بہت چھوٹا تھا, اس وقت ٹانسلس بہت زیادہ تھے, کھانسی پہ کھانسی. میں دوائیاں دے رہا ہوں, نہیں فرق پڑ رہا. بیٹا کاپ دی, ٹیوبر دی, بیلاڈونا دی, ریومیکس دی, ایپر سلف دی, جو ذہن میں آتی تھی پڑھ کر دی, امونیم کاسٹیکم دی, نہیں فرق پڑ رہا. ڈاکٹر چائلڈ اسپیشلسٹ میرا دوست تھا جاوید اقبال, آج بھی اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے, وہ بھی میرے پاس کبھی مشورے کے لیے آ جایا کرتے تھے. اس وقت کی بات کر رہا ہوں میں, جب آج سے 25 سال پرانی بات ہے, 28 سال پرانی بات, 30 سال پرانی بات, یا 26 سال پرانی بات, کیونکہ بچے بالکل چھوٹے تھے. تو میں فون کیا, میں نے کہا جی کنٹرول نہیں ہو رہی. کہتا لیں آپ, میں چلے گیا, انہوں نے لکھا نسخہ, یہ انجیکشن لگائیں, یہ لگائیں, یہ لگائیں, اس کو یہ کینولا لگا دیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ مریض بھی ڈرتا ہے, اس کے لائکن بھی ڈرتے ہیں کینولا سے, وغیرہ سے, کس سے پہلے. اس نے کہا سارا میرے ذہن میں وہاں بیٹھے کہ میں نے بیسیلینم لی. میں دوائیاں خریدنے سے پہلے سب سے پہلے گیا, بیسیلینم 200 کی اس کو ڈوز دی, اور اس کو کھانسی اس کے بعد ختم ہو گئی. ٹانسل بھی ختم, کھانسی بھی ختم. ایسا بھی کبھی ہوتا ہے. مطلب علاج موجود ہے ہمارے پاس, لیکن صرف اس کو اس وقت ٹیوبر کلامم کی نہیں, بیسیلینم کی ضرورت تھی. تو بیسیلینم بھی کام کرتی, ٹیوبر بھی کام کرتی. تو اگر ہمیں کبھی, میں اپنے پیشنٹ کو بھی, کبھی پیشنٹ نہیں کنٹرول ہو رہا کسی چیز کا, میں خود کہتا ہوں آپ 2-3 دن جائیں, ایلوپیتھک اینٹی بایوٹک استعمال کر لیں, کر کے آ جائیں, پھر میرے پاس آ جائیں. ابھی کنٹرول نہیں ہو رہا, کے ساتھ دوائی کھاتے رہیں. یا کئی ایسے کیس آتے ہیں کہ نہیں ٹھیک ہو رہا, کڈنی پین ہے, اس کو اپینڈکس ہے, میں نے دوائی دی, نہیں فرق پڑا. اکثر پڑ جاتا ہے, اکثر یہ بات نہیں ہے, لیکن نہیں پڑتا, میں دوائی بنا کے دے دوں کہ جائیں, جب تک آپ اسپتال پہنچے دوائی کھائیں. ان میں سے بھی 50% اسپتال پہنچنے سے پہلے ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو ایسا میڈیسن ہے ہمارے پاس, ایسا کام کرتی ہے. تو جب آپ کانسٹیٹیوشنلی دیکھیں گے, آپ دیکھیں گے بعض کا ٹرانسفر ایک حد تک کم ہو کے پھر رک جاتے ہیں. تو پھر آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ اس بچے کا مائنڈ کیا ہے, اس کے ماں باپ کا مائنڈ کیا ہے. اگر ماں باپ غصے والے ہیں تو آپ کو پھر اس کو دوائی دینی پڑے گی, اسٹافس ایگریا, نکسوامیکا, کیمومیلا. اگر ماں باپ میں کوئی ہسٹری سائیکوٹک ملتی ہے, پھر تھوجا آپ کو دینی پڑے گی, میڈوینم دینی پڑے گی. سفلیٹک ہے تو مارکس سفلینم دینی پڑے گی. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ٹرانسفر ریڈیوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور ایسا بھی کیس ہوتا ہے کہ بالکل ریڈیوز ہو کے ایسے ختم ہونے کا پتہ نہیں چلتا. جس طرح نیزل پولپس ہیں, آپ دیکھیں کہ ہم میڈیسن دیتے ہیں تو جو پیشنٹ ٹھیک ہو جاتے ہیں ان کے پولپس اس طرح غائب ہوتے ہیں کہ جرا ہی کچھ نہیں تھا, آپ ناک سے دیکھیں تو ختم, بالکل پلین ہوا ہوتا ہے. ہمارے پاس ایسی میڈیسن ہے, وہاں بھی زبردست کام کرتی ہیں. تو اب جب کھانسی حلق سے جو اٹھتی ہے, میں نے کھانسی کا آپ کو بتایا, اور شدید کھانسی, کئی بچے ایسے آتے ہیں کہ کھانسی ختم ہی نہیں ہوتی. تو اپر ریسپیریٹری ڈیز کے بعد لوور ریسپیریٹری ٹریک آ جاتا ہے. اب لوور میں کیا ہوتا ہے آپ کے, ہاں لگاتار, جس کو منٹ گن بھی کف کہتے ہیں, کانسٹنٹ کف کہتے ہیں. اس میں آپ دیکھیں کہ بعض اوقات, اور وہ بڑے بڑے سیرپ لیے ہوتے ہیں بچوں نے, بڑوں نے, ٹھیک ہے. اس میں سب سے جو بہتر کام کرے گی پرٹوسن. پرٹوسن, چاہے کالی کھانسی ہے, یہ کالی کھانسی کا نزوڑ ہے, کالی کھانسی ہے یا نہیں ہے, آپ پرٹوسن دیں گے. پھر اس کے بعد امونیم کاسٹیکم وائلنٹ کف پہ دیں گے, اور پھر کاکس کیکٹائی یہ دیں گے تو لگاتار جو کھانسی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. اور اگر آپ دیکھیں کہ ٹانسلز ہیں بہت بڑے بڑے, اگر ٹانسلز بہت بڑے ہیں اور ریڈ ہیں تو پھر بیل سی ایم ایک ساتھ دیں گے پہلے.
اگر ریڈ نہیں ہے نارمل فریش ہے گوشت کی طرح ہے تو پھر براٹاک آپ دیں گے، اور اگر ڈارک ہیں ڈارک بلیک کی طرف جا رہے ہیں تو پھر فائٹو لاکا دیں گے، اور اگر بلو نیس کی طرف جا رہے ہیں پھر لیکسس دیں گے. یہ سی ایم دیں گے، ان کی کھانسی وہاں سے ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی. ایک اور اس طرح کا کیس تھا جیلو لائننگ پاس ہے، وہ پس فارمیشن ہے، تو پھر آپ اس کو دیکھ تو کیریا سلف ہے، سلیشیا ہے. ہیپر اگر پین ہے تو ہیپر سلف ہے، اگر پین نہیں ہے تو پھر کیریا سلف اور مائرسٹیکا ہے. اگر پین ہے تو ہیپر سلف بھی ہے، سلیشیا بھی. تو اسی طرح ایک کیس مجھے اس نے الجھا دیا تھا، میرے کسی بہت قریبی عزیز کا تھا، تو اس کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی تھی. بہت میڈیسن میں نے اپلائی کی، آپ کی ٹیوبر سے لے کے ڈراسرا تک، تو میفائٹس تک، تو امونیم کاسٹیکم یہی والی کھانسی تھی. تو اب بعض کا تو بڑا مریض تھا، ساری 15-16 سال کا، لیکن سمٹم نہیں دے رہا تھا وہ. اب اس نے میں نے اس کو کہا بلغم گرتی ہے، کوئی پتہ نہیں، کوئی پتہ نہیں. ادھر میں ہوں کہ دوائیاں دے دے کے میں خود پریشان ہوں کہ اس کو اینٹی میں نے میاز بھی کر دیا، موڈلٹی بھی دیکھ لی، لوکل کنڈیشن بھی دیکھ لی، نہیں فرق پڑ رہا. تو پھر میں نے اس کو کہتا کہ کبھی کبھی میں بلغم نکلتی ہوں اور وہ منہ سے نکلتی لٹک جاتی ہے سفید رنگ. میں نے کاکس ٹکائی ایک دی 1 m جیسی ہے. آج اس بات کو 6 مہینے سال ہو گئے، اس کی بھی کھانسی ٹھیک ہو گئی صرف ایک.